بسم الله الرحمن الرحيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. لَا ظَلِيلٍ وَلَا يُغْنِي مِنَ اللَّهَبِ إِنَّهَا تَرْمِي بِشَرَرٍ كَالْقَصْرِ كَأَنَّهُ جِمَالَةٌ صُفْرٌ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ شلو اسكي طرف جسكو جھُتلايا كرتت. تي شلو اس تين شاخو والي طرف نہ اس کی چھاؤں میں ٹھنڈک ہوگی اور نہ آگ کے شولوں سے بچائے گا بلا شک وہ محلوں جیسے شولے اگلے گا گویا وہ زرد اونٹ ہو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی تو اس دشمن سے اس مصیبت سے بچانے کے لیے انسان کے پاس کوئی چیز ہو جو اس کو بچا لے اس دشمن سے اس مصیبت سے تو اس چیز وہ کیا ہو گئی وہ اس کے لیے کافی ہو گئی اس دشمن کے مقابلے میں یہ معنی ہے غین نون اور یا کا لہذا ایسا شخص کہ جس کے پاس اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے وسائل مال و دولت موجود ہوتا ہے اس کو عربی زبان میں غنی کہا جاتا ہے وہ بھی اسی غین نون اور یا سے ہے. اگرچہ توجہ فرمائیں کہ جو یہ لفظ غنی ہے اپنے حقیقی اور کامل اور بے نقص و عیب مانا جس میں کوئی کمی نہ ہو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے استعمال ہو سکتا ہے کیونکہ قرآن مجید فرماتا ہے یا الناس انتم الفقراء الاللہ اے انسانوں تم سب کے سب اللہ کے سامنے فقیر ہو واللہ اللّہ غنی الحمید اور وہ اللہ ہے جو در حقیقت بے نیاز ہے جسے کسی کی ضرورت نہیں اور وہی قابل ثنا ستائش اور حمد ہے لیکن عام طور پر ہم ایسے مالدار لوگوں کو کہ جن کو جن کے پاس اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے مال و دولت اور وسائل موجود ہوتے ہیں ان کو بھی غنی کہا جاتا ہے غنی بے معنی مالدار انہیں کہا جاتا ہے بس یغنی کا کیا معنی ہوا غین نون یا سے بنا یغنی کافی ہوگا لا یغنی کافی نہیں ہوگا اور ہم نے ترجمہ اس کا کیا کہ آگ کے شولوں سے نہیں بچائے گا ہے اگر بچا لیتا تو گویا آگ کے شولوں کے مقابلے میں کافی ہو جاتا لیکن یہ کافی نہیں ہوگا فائدہ نہیں دے گا کام نہیں آئے گا شولوں سے نہیں بچائے گا مختلف الفاظ کے ساتھ اس کا ترجمہ کیا جا سکتا ہے کس کے لیے کافی نہیں ہوگا کس سے نہیں بچائے گا من سے کس سے اللہب من اللہب لہب کے حروف اصلی لام ہا اور با ہے اور لہب کا معنی ہے آگ کا شعلہ معنی اس کا واضح ہے پس نہ اس کی چھاؤں میں ٹھنڈک ہوگی اور نہ آگ کے شعلوں سے بچائے گا وہ تو دھواں ہی اس آگ کا ہوگا آپ نے دیکھا ہوگا اگر دور مثلاً آپ کی نظروں سے بہت دور کوئی بہت ہی کسی جنگل میں خطرناک قسم کی آگ بھڑک اٹھے تو وہ آگ بھی بھڑک رہی ہوتی ہے لیکن اس سے کچھ اوپر گہرے سیاہ رنگ کے دھوئیں کے بادل بھی چھا جاتے تو گویا جب فرشتے اللہ کے نافرمانوں کو قیامت کے دن چلانے لگیں گے تو ان کو کیا منظر نظر آ رہا ہوگا اللہ کے نافرمانوں کو کہ ان کے سامنے ایک دھواں ہوگا کہ جو ظاہراً تو سایہ لگ رہا ہوگا لیکن جب قریب آئے گا یا اس کے اندر جب وہ جائیں گے تو نہ کوئی آسودگی فراہم کرے گا کوئی آرام اور سکون کا باعث بنے گا ان کے لیے چونکہ آگ کا دھواں آپ کو پتہ ہے اس سے تو اندر جانے سے انسان کا ویسے دم گھٹتا ہے گرمی بھی ہوتی ہے اور دم بھی گھٹنے لگتا ہے لہذا فرمایا لا ولی نہ اس کے سائے میں ٹھنڈک ہوگی ولا یغنی من اللہ اور نہ ہی وہ آگ کے جو شولوں کی گرمی ہوگی اور آگ نے جو جلانا ہے نہ ہی وہ سایہ اس کے مقابلے میں کچھ کام آئے گا یہ کس لیے کہا جا رہا ہے آپ توجہ فرمائیں یہ صورت المرسلات مکہ مکرمہ میں نازل ہونے والی سورہ ہے مکہ انتہائی گرم علاقہ ہے اور مکے میں رہنے والوں کے لیے اس معاشرے کے لوگوں کے لیے جن کے درمیان قرآن کریم نازل ہو رہا تھا کسی درخت کا سایہ ایک بہترین نعمت تھی کیونکہ دھوپ کی وجہ سے گرمی کی وجہ سے اس کو برداشت کرنا مشکل ہوتا تھا تو درختوں کے سائے کے نیچے چلے جانا اس زمانے میں عربوں کے لیے آج بھی البتہ آسودگی اور آرام کا باعث ہوتا تھا تو ان آیات میں گویا اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کو جھٹلانے والوں سے کہہ رہا ہے کہ ایک سایہ ملے گا اس دن لیکن وہ سایہ نہ کوئی آرام و سکون پہنچائے گا ٹھنڈک پہنچائے گا اور نہ ہی گرمی سے اور آگ کے شولوں سے وہ تمہیں بچائے گا صدق اللہ العظیم